बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मैं ख्वाजा सलीम शहरयार एक बार फिर अपनी दुनिया नेटवर्क पे आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हमारे आज के मौजू हैं जो थाना शादरा में FIR दर्ज हुई है बगावत की, मियाँ नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ और 40 से ज़्यादा मुस्लिम लीग नवाज़ के मरकज़ी रहनुमाओं के ख़िलाफ़। फिर गुजरांवाला में मियाँ नवाज़ शरीफ के दामाद सफदर के ख़िलाफ़ जो गद्दारी का मुकदमा दर्ज हुआ था और उन्होंने जो खुल्लम खुल्ला हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों को धमकियां दी थी, उस सिलसिले में उनके ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज हुआ था गुजरांवाला पुलिस की मुद्दईयत में। और हमारा तीसरा मौजू है गुजरांवाला से मुस्लिम लीग नवाज़ के नाअहल MPA अशरफ अंसारी की ताज़ा मुलाकात जो उन्होंने वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से अपने भाई चौधरी यूनुस अंसारी के साथ की, जो कि तहरीक-ए-इंसाफ से वाबस्ता हैं। तो ख़वातीन व हज़रात, चलते हैं अपने पहले मौजू की तरफ। ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आप जानते हैं, थाना शादरा लाहौर में बदर रशीद नामी एक शख्स ने मियाँ नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ और मुस्लिम लीग नवाज़ के 40 से ज़्यादा मरकज़ी रहनुमाओं के ख़िलाफ़, जिनमें राजा ज़फ़रुल हक़, ख्वाजा आसिफ, राना सनाउल्लाह, दानियाल अज़ीज़, एहसन इक़बाल, सेनेटर परवेज़ रशीद, मरियम औरंगज़ेब, उज़्मा बुखारी और सायरा अफ़ज़ल तारड़ और इसी तरह के ख्वाजा साद रफ़ीक और कई मरकज़ी रहनुमा शामिल हैं, जिनकी तादाद 40 के करीब है या 40 से ज़्यादा है। तो ख़वातीन व हज़रात, ये मुकदमा एक आम शहरी ने दर्ज करवाया है, जिसमें मियाँ नवाज़ शरीफ और इन सब लोगों के ख़िलाफ़ 11 दफ़ात शामिल की गई हैं। ख़वातीन व हज़रात, बदर रशीद नामी शख्स का ये कहना है कि मैं पहले मियाँ नवाज़ शरीफ का सपोर्टर था, लेकिन कारगिल में इन्होंने जो कुछ किया, कारगिल की जंग के दौरान इन्होंने जो कुछ किया, जब ये अमेरिकन सदर क्लिंटन और वाजपेयी के दबाव पे रातों रात वाशिंगटन के लिए रवाना हुए और वहाँ इनको क्लिंटन ने क्या प्रेशराइज़ किया या वाजपेयी ने क्लिंटन के ज़रिए इनको क्या पैगाम दिलवाया, जो इन्होंने परवेज़ मुशर्रफ पे कारगिल जंग को बंद करने का कहना शुरू कर दिया और उसको बंद भी कर दिया। तो ख़वातीन व हज़रात, बदर रशीद का कहना है कि उस बात से मेरी दिल आज़ारी हुई थी और मैंने मुस्लिम लीग नवाज़ का साथ छोड़ दिया था एक सपोर्टर की हैसियत से। ख़वातीन व हज़रात, वो तो एक आम कारकुन था, कोई रहनुमा तो था नहीं। तो ख़वातीन व हज़रात, उसने कहा कि अब जो इनका बयानिया है, जो खुल्लम खुल्ला इंडियन एजेंडे को पूरा कर रहा है, जिससे पता चल रहा है कि मियाँ नवाज़ शरीफ हिंदुस्तान के परवरदा हैं। जिस तरह किसी ज़माने में MQM की लंदन के सरबराह, जो कि पहले मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान या महाजर कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के सरबराह थे और पीर कहलाते थे इल्ताफ़ हुसैन, वो राह और हिंदुस्तान की हुकूमत के परवरदा थे और उनका सारे का सारा लंदन में मुकीम रहने का ख़र्चा हिंदुस्तान की हुकूमत ही उठाती थी और वो उन्हीं की कही हुई बातें करते थे। वही किरदार आजकल मियाँ नवाज़ शरीफ अपनी शरीफ अंपायर और अपने ख़ानदान को बचाने के लिए कर रहे हैं। तो ख़वातीन व हज़रात, बदर रशीद नामी शख्स का कहना है कि मेरी तो दिल आज़ारी हुई, मेरी तरह पाकिस्तान में मुकीम और भी पाकिस्तानी हैं जिनकी तादाद करोड़ों में है, जो मियाँ नवाज़ शरीफ से
اور ان کی پالیسیوں سے متنفر ہو چکے ہیں۔ تو خواتین و حضرات، یہ مقدمہ دائر ہو گیا ہے۔ اب دیکھنا ہے کہ عدالت عالیہ اس پہ کیا کرتی ہے، کیا ایکشن لیتی ہے۔ خواتین و حضرات، ایک بات آپ کو واضح کر دوں کہ یہ بغاوت کا مقدمہ ہے، غداری کا مقدمہ نہیں ہے۔ اور خواتین و حضرات، ان میں مریم نواز اور نواز شریف کا تو نام ہے، لیکن اس کے ساتھ جو مرکزی رہنما اور ہیں ان کا نام اس لیے ہے کہ جس روز میاں نواز شریف صاحب نے لندن سے ویڈیو لنک کے ذریعے ان لوگوں سے خطاب کیا تھا، جو جاتی عمرہ میاں نواز شریف صاحب کے گھر اس روز موجود تھے، انہوں نے بھی ان کی یہ اشتعال انگیز تقریر سنی تھی۔ تو خواتین و حضرات، اس لیے ان کا نام نامزد کیا گیا ہے۔ اور ایک بات ذہن میں رکھیے گا، یہ لوگوں کا نام نامزد ہے، ایف آئی آر کٹ چکی ہے، اس میں ان کا نام نامزد ہے۔ یہ اس طرح نہیں ہے وغیرہ وغیرہ، اگر وغیرہ وغیرہ ہو تو لوگ شک کا فائدہ لے کے پرچے میں سے الگ کر دیے جاتے ہیں، لیکن خواتین و حضرات ان کا نام نامزد ہو چکا ہے۔ اب ان کی گرفتاری پہ عمل درآمد کب ہوتا ہے یہ دیکھا جائے گا۔ تو خواتین و حضرات، اب بڑھتے ہیں میاں نواز شریف کے داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی طرف، جنہوں نے اپنی حفاظتی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی تھی، جس پہ فیصلہ کرتے ہوئے لاہور ہائی کورٹ نے ان کو 10 اکتوبر تک ان کی حفاظتی ضمانت منظور کر لی ہے، لیکن ان کو حکم دیا ہے کہ آپ مقامی عدالت سے رجوع کریں۔ خواتین و حضرات، آپ کو یاد ہوگا کہ چند روز پیشتر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب نے، جو کہ اب تک بہت دھیمی سیاست کر رہے تھے اور خاموشی سے وقت گزار رہے تھے، لیکن اب انہوں نے جارحانہ رویہ اپنایا اور گوجرانوالہ میں جلسہ کی اجازت نہ ملنے کے باوجود بزور بازو بزور قوت جلسے کا انعقاد کیا اور اس میں کھلم کھلا پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو دھمکیاں دی اور ان کو اکسایا کہ میرے خلاف ایکشن کریں۔ تو خواتین و حضرات، اس کی پاداش میں گوجرانوالہ پولیس کے ایک پولیس آفیسر کی مدعیت میں ایف آئی آر کاٹ دی گئی تھی ان کے خلاف بغاوت کی، جس میں گوجرانوالہ سے مسلم لیگ نواز کے ایم پی اے خالد عمران بٹ کا نام بھی شامل تھا۔ تو خواتین و حضرات، اب 10 اکتوبر تک کیپٹن ریٹائرڈ صفدر صاحب حفاظتی ضمانت پر ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ اس کیس کا کیا ہوگا۔ خواتین و حضرات، ماضی میں بھی بغاوت کے کئی کیسز پاکستان میں سیاستدانوں کے خلاف ہو چکے ہیں، جن میں سرکردہ نام محترمہ فاطمہ جناح مرحومہ، جو کہ بانی پاکستان حضرت قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کی ہمشیرہ تھیں، ان کے خلاف بھی بغاوت کا مقدمہ درج ہوا۔ خواتین و حضرات، ہماری آرمی کے آفیسرز کے خلاف بھی بغاوت کا مقدمہ درج ہوا۔ خواتین و حضرات، مجیب الرحمان، جو کہ بنگلہ دیش پاکستان کو، مشرقی پاکستان کو بنگلہ دیش بنانے والے تھے اور بنگلہ دیش کے پہلے منتخب وزیر اعظم تھے، اور موجودہ وزیر اعظم بنگلہ دیش حسینہ واجد کے والد تھے، ان کے خلاف بھی اگرتلہ سازش کا مقدمہ چلا اور ان کو پابند سلاسل کر دیا گیا۔ پھر ان کو وہاں سے لاہور قلعہ سے رہائی نصیب ہوئی۔ الیکشن میں 1971 کے انہوں نے حصہ لیا اور کامیابی حاصل کی۔ خواتین و حضرات، یہ سب باتیں آپ کے ذہن کے جھروکوں میں موجود ہوں گی۔ اور خواتین و حضرات، اسی طرح پیپلز پارٹی کے بانی ذوالفقار علی بھٹو شہید کی وزارت عظمیٰ کے دور میں آج کل جو عوامی نیشنل پارٹی یعنی اے این پی ہے، اس وقت اس کا نام نیشنل عوامی پارٹی یعنی نیب ہوا کرتا تھا، اس کے خلاف بھی غداری کا مقدمہ چلا اور اس کو
بین کر دیا گیا اس نام کو، نیب کے نام کو، اور ولی خان کو پابند سلاسل کر دیا گیا۔ حیدرآباد ٹریبونل 1976 میں تھا، بہت مشہور۔ جب جنرل ضیاء الحق صاحب نے اقتدار سنبھالا تب ان کو رہائی نصیب ہوئی۔ تو خواتین و حضرات، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس بغاوت کے مقدمے کا کیا ہوتا ہے۔ کیا انہی مقدمات کی طرح یہ بھی فائلوں کی نظر ہو جائے گا یا اس پہ کچھ عمل درآمد ہوگا؟ خواتین و حضرات، اس کے ساتھ ہی میں خواجہ سلیم شہریار اپنی دنیا نیٹ ورک سے آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔